السلام علیکم جان سے بھی آپ سب لوگ خیریت سے ہیں. آج ہم لوگ بات کرنے والے ہیں لوگوں کا جو کمیٹی تھی کے بارے میں, اس کا جو آج کا آنسر ہے اس کے بارے میں جو میں آپ کو آنسر بتا دیتا ہوں. لیکن اس سے پہلے آپ نے کیا کرنا ہے, میرا ریفر کوڈ ہے یا آپ نے جو ہے یا ڈسکرپشن میں کمنٹ سیکشن میں ایڈ کر دینا یا آپ نے اپنے ریفر میں ایڈ کر دینا. ٹھیک ہے, ساتھ میں جو میرا یوٹیوب کا چینل ہے اس کو سبسکرائب کرنا. ٹھیک ہے, اچھی دن لگے مجھے اس کو جو ہے اس میں پورا کرنا.